صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد اور جو پڑھے یہ دم بدم دور ہوں اس کے رنج و غم صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد اور جن و بشر کا ورد ہے اہل نظر کا ورد ہے جس کا وظیفہ ہو گیا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوستو تو میرے سلامی بھن بھراؤ جڑے بچے منوں زیادہ فون کر کے کہندے بابا جی اسی پڑھائی کرنے ہاں سانوں خوف بڑا محسوس ہوندا ہے ساڈے تے ایویں لگدا کوئی چیز چڑھ گئی ہے سن تو بعد ایویں لگدا بستر تے پینے لگدا کوئی چیزاں ساڈے تے آ کھلو گئیاں آئیاں نے لو بچو تسی جس طرح تہانوں میں کہنا تسی اینوں اس طرح پڑھنا جے انشاءاللہ تعالی چاہے جیسی بھی پڑھائی تسی کرو تہانوں خوف نہیں آیا کدی تہاڈے کول جس طرح مرضی آ کے بلا کھلوتے تاں تو خوف نہیں تہاڈے دل چ پا سکدی لیکن جس طرح تہانوں میں کہاں گا اس طرح پڑھو گے تے پھر ہونا انشاءاللہ تہاڈا خوف دور اس لیے میں تمہیں خوف دور کرنا ہوں وظیفہ دسن لگا وہ بھی تے اسرار تھی ہوں کیا بار بار تمہیں میں دس دینا ٹھیک ہے جدو بھی تھی پڑھائی کرنا سے بہنا ہے ہر روز ایک ٹائم پکا رکھ لو 500 دفعہ یا وکیلو یا وکیلو یا وکیلو یہ 500 دفعہ پڑھنا جی اگے پیچھے درود شریف ضرور رکھو ان شاء اللہ تعالیٰ چاہے زندگی دے وچ تمہیں خوف آئے تو پھر تھی بابے آبد نو فون کر کے بابا جی تھی سانوں دسیا جی سانوں پھر خوف آیا لیکن 500 دے نال تو 7 دفعہ ایتل کرسی نال پڑھنی بے فکر ہو کے ایتل کرسی پڑھ کے تسی اپنے سینے دے پھوک مار کے پڑھائی تے بہ جاؤ سو جاؤ جے تانوں خوف آئے تو پھر تسی بابے نوں کہنا بابا جی تسی سانوں کہیا تے دیکھو سانوں پھر خوف آیا اے ہن تانوں میں بار بار تسی اصرار کردے تانوں اس لیے میں دس دتا ہے بھی تسی 500 دفعہ یا وکیلو یا وکیلو یا وکیلو اور 7 دفعہ ایتل کرسی پڑھنی تے خوف تہاڈا دور کوئی چیز تمہیں ڈرا نہیں سکتی کسی چیز کا تمہیں خوف تھوڑا ختم خوف آئے گا صرف رب کا تو رب کا خوف ہوئے گا تو کو ہر چیز ڈرے گی تو بچو یہ پڑھنا ہے تو پھر بابے آپ دعا بھی دنیا تو اس ویڈیو نو سبسکرائب بھی کرنا جی لائک بھی کرنا اور شیئر بھی کرنا اور تمہیں میں اگے بھی کیا جنہیں مجھے ملنا ہوتا ہے وہ مینو فون کر کے آیا کر میرے کو میں تمہیں پتا اگے بھی دسیا ہے وائس کوڈ لوور کینٹ کے والٹن روڈ وائس کوڈ سٹاپ وائس کوڈ سٹاپ جی اتنے آ کسی کو پوچھنا بابے جھنڈے والی مسجد جانا ہے اتنے ان شاء اللہ نال ہی میرے بابا جی دربار ہے اکثر میں زیادہ اتنے ہونا ٹھیک ہے تسی لیکن میرے نال فون تے رابطہ کر کے پھر آیا کرو میرے کو تو پھر ان شاء اللہ تا بھی ٹائم نہ ضائع ہوئے تاکہ دوروں تسی آنا ہوتا تو پھر مسئلہ بنتا ٹھیک ہے مجھے پتہ لگتا پھر میں اس ٹائم کے اگے پیچھے آیا ہوں تو اس لیے پھر دوستوں یہ یاد رکھنا جی پھر جدو آؤ مجھے فون کر کے آنا جی لو السلام علیکم